टाइम ऐसे गुजरा हाँ ऐसे गुजरा हाँ ना तुम लोग गाड़ी के पिछला सीट पे लेटा हुआ तो खामा खाई मर्दा के दर से मिले थे पर हम मर्दा कहाँ हैं समाज कोड में जी यार तुम तक हम यो कर नहीं हो کوئٹہ میں موجود ہوں اور یہاں پہ جتنے بھی میرے ورکرز تھے مختلف طبقہ کے جو فکر کے جو لوگ تھے میڈیا بھی تھی تو ان سب کو میں نے یہاں پہ بلایا ہوا تھا روزے کا برکت مہینہ ہے اور بڑا ثواب کا کام ہے روزوں کا افطار کھلنا تو یہاں پہ اپنے حلقے کے لوگوں کو آج بلایا ہوا تھا اور بہت خوشی ہوئی اسلام آباد میں اسمبلی کے اجلاسوں میں مصروفیت کی وجہ سے بہت سے اپنے پیارے سے جو میرے پیارے پیارے ساتھی تھے ان سے نہیں مل سکا تھا تو آج اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا اچھا موقع دیا مجھے سارے یہاں پہ آئے اور مجھے میرا دل خوش ہوا اپنے کوئٹہ کے اپنے علاقے کے لوگوں کو دیکھ کے سر یہ بتا دیں کہ بلوچستان جو بلوچستان نیشنل پارٹی ہے قومی اسمبلی میں سننے میں یہی آ رہا ہے کہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں اختر مینگل صاحب کے جو مطالبات تھے اس پہ حکومت پوری جو ہے وہ سنجیدگی کے ساتھ غور کر رہی ہے اور حکومت نے ابھی تین رکنی کمیٹی بھی بنائی ہے جو انشاءاللہ ان سے مذاکرات کرے گی اور جو ان کے جو نکات ہیں اس پر جو ہے وہ عمل درآمد کی پوری کوشش کرے گی اس کمیٹی میں میں بھی ہوں تو اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ ان سے میں ہمیشہ ملاقات میری رہتی ہے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ عید کے فوراً بعد ہم اکٹھے بیٹھیں گے اور جو ان کے جو بھی مسائل ہیں جو توجہ طلب چیزیں ہیں جو ان کے نکات ہیں اس پہ حکومت کی طرف سے ہم پوری کوشش کریں گے کہ وہ نکات کو پہ عمل درآمد شروع ہو اور ہمارے کولیشن پارٹنر ہیں اور انشاءاللہ مسائل حل کرنے کی طرف حکومت سنجیدہ ہے اپوزیشن کی اپنی پلاننگ ہوتی ہے اور حکومت چلانے میں جو ہم حکومتی لوگ ہیں ان کی اپنی پلاننگ ہے میں ایز اے اسپیکر میری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ایوان کو شائستگی کے ساتھ چلایا جائے اس کے اندر جو ایجنڈا ہے وہ پورا کیا جائے قانون سازی کی جائے تو میری اپنی پوری کوشش ہے کہ پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے جو سب سے بڑا منتخب ادارہ ہے تو اس ادارے سے پوری 22 کروڑ عوام کی توقعات ہیں تو وہ اسمبلی جو ہے اپنا کردار ادا کرے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے لوگوں کی زندگی بہتر کرنے کے لیے اور پاکستان جو مشکلات سے گھرا ہوا ہے اس کو ان مشکلات سے نکالنے کے لیے تو میری پوری کوشش ہے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اس کو شائستگی کے ساتھ چلایا جائے اور عوامی مسائل طلب جو معاملات ہیں ان کو حل کیا جائے حال فی الحال تو یہی ہے
Thank you.